أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين آج جس پریشانی کے بارے میں ہمیں ذکر کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ کند ذہن ہوں کچھ سمجھ میں نہیں آتا مطلب اگر کسی کے اندر اسٹیوپیڈیٹی کی پرابلم ہے چیزیں سمجھنے میں انڈرسٹینڈ کرنے میں ڈفیکلٹی ہوتی ہے تو وہ ایسا انسان کیا کر سکتا ہے تو آج پہلا حل اس سلسلے میں ہمیں ذکر کرنا ہے وہ یہ ہے کہ ہر روز صبح کے وقت ناشتے پہ 100 مرتبہ اس ذکر کو پڑھنا کند ذہنی کو دور کرنے کے لیے انتہائی مجرب ہے اور جو ذکر آپ کو روز 100 ٹائمز 100 بار ناشتے پہ پڑھنا ہے وہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت یا ربی سے شروع ہوتا ہے اس ذکر کو آپ کو 100 بار ناشتے پہ پڑھنا ہے تو اگر کسی کے اندر بھی اسٹیبلٹی کی پرابلم ہے یا ڈیولپ ہو رہی ہے کسی بھی وجہ سے ذہن کی کمزوری ہو رہی ہے تو اس ذکر کو اگر ناشتے پہ روز 100 بار پڑھا جائے گا تو انسان اسٹیبلٹی کی کند ذہنی کی پریشانی سے نجات پا جائے گا انشاءاللہ